اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری۔ یا رب مصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا باري النسم۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا، خطا کار سے سرگزر کرنے والا، بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسیح خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پہ قرنوں سے تھا چہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں ان کی کایا، پلٹ دی بس ایک آن میں ان کی کایا، رہا ڈر نہ پیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر ہوا رخ ہوا کا، ادھر سے ادھر پھر ہوا رخ ہوا کا، وہ فخر عرب زیب محراب و منبر، تمام اہل مکہ کو ہمراہ لے کر گیا، ایک دن حسب فرمان داور، سوئے دشت اور چڑھ کے کوہ صفا پر، یہ فرمایا سب سے کہ اے آل غالب، سمجھتے ہو تم مجھ کو صادق کے کاذب، کہا سب نے مولا آج تک کوئی تیرا کبھی ہم نے جھوٹا سنا اور نہ دیکھا، کہا گر سمجھتے ہو تم مجھ کو ایسا تو باور کرو گے اگر میں کہوں گا، کہ فوجے گراں پشت کوہ صفا پر پڑی ہے کہ لوٹے تمہیں گھات پا کر، کہا تیری ہر بات کا یوں یقین ہے کہ بچپن سے صادق ہے تو اور نبی ہے، کہا گر میری بات یہ دل نشین ہے تو سن لو، خلاف اس میں اصلاح نہیں ہے، تو سن لو خلاف اس میں اصلاح نہیں ہے، کہ سب قافلہ یہاں سے ہے جانے والا، ڈرو اس سے جو وقت ہے آنے والا، ڈرو اس سے جو وقت ہے آنے والا، بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله، حسنت جمیع خصاله، صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ
بآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه بآله صلوا عليه بآله